यहाँ से क्रॉसिंग है तो तेजी से सारे आवाम निकले यहाँ से करके ट्रैफिक يا حبيبي مرحبا يا اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
اللهم احفظنا المسلمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اعز الاسلام والمسلمين اله العالمين تیرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت میں آج جشن یوم میلاد ہم سب لوگ اس انداز میں منا رہے ہیں کہ ہم سب متحد ہو کر ایک جلوس کی شکل میں نکلے ہیں اور پیغام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دوسروں تک پہنچا رہے ہیں نسل کی زبان میں نسل کی زبان میں مولا سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہم جو درود پڑھ رہے ہیں ہم جو ذکر و اذکار اور ادا و ظاہر کر رہے ہیں جو بھی تسبیح و تحریم کر رہے ہیں الہ العالمین تیرے نبی کی محبت میں چل رہے ہیں مولا سب کو قبول فرما الہ العالمین ہمارے گناہ صغیرہ کبیرہ کو معاف فرما الہ العالمین اس محبت رسول کو ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنا اس جلوس محمدی کو ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنا الہ العالمین باعث نجات بنا الہ العالمین ہم حاضر ہیں ہم بڑے سیاہکار ہیں گناہگار ہیں خطا کار ہیں مگر تیرے نبی سے بے پناہ محبت کرنے والے ہیں آج اس کا یہ سلوک اس انداز میں دے رہے ہیں کہ اپنے نرم نازک بستروں کو چھوڑ کر اپنے دین کے وقت کو نکالنے کے بعد الہ العالمین اپنے کاروبار کو بند رکھتے ہوئے چھٹیاں آفس سے لینے کے بعد آج نبی کی ولادت کی خوشی میں ہم سب لوگ دیوانہ وار چل رہے ہیں مولا اس دیوانگی کو اس بارکتگی کو قبول فرما اس محبت کو اس عشق کو قبول فرما الہ العالمین ہر شخص ایک رنگ میں رنگا ہوا ہے کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طریقے سے تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر کر رہا ہے جو تجھے سب سے عظیم نعمت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عطا فرمائی آج اس نعمت کے شکریہ میں ہم سب لوگ دیوانہ وار چل رہے ہیں مولا قبول فرما لے الہ العالمین تیری رحمت جو ہمیں عطا ہوئی مولا اس رحمت پر ہم خوشی کا اظہار کر رہے ہیں مولا اس خوشی کو قبول فرما لے الہ العالمین ہم سب حاضر ہیں ہم سب کو نماز پنگانہ پابندی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما مولا اس جلوس محمدی میں اگر کوئی بیمار ہے تو مولا انہیں شفا عطا فرما جو پریشان حال ہیں مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرما ہم سب کو نماز پنگانہ بجماعت ادا کرنے والا بنا الہ العالمین جو قرض دار ہیں مولا انہیں قرض سے چھٹکارا عطا فرما الہ العالمین اس وقت ہمارے ملک میں جو بے امنی ہے الہ العالمین ہمارے ملک میں امن و امان کا ماحول قائم فرما الہ العالمین اس وقت ہمارے ملک میں جو بد امنیاں ادھر ادھر پھیلی ہوئی ہیں مولا ہمارے ملک میں خاص طور پر ساؤتھ کے علاقے میں نارتھ کے علاقے میں امن و امان کا ماحول قائم فرما الہ العالمین مسلمانوں کو ظلم و ستم ہو رہا ہے الہ العالمین ظالم جو مسلمانوں پر مسلط ہے مولا مظلوم مسلمانوں کی دیوی مدد فرما مسلمانوں کو عزت عطا فرما مسلمانوں کو بلندیاں عطا فرما الہ العالمین ہم سب حاضر ہیں ہماری حاضری کو قبول فرما الہ العالمین جامعہ نگر کے اندر اس وقت جو بچے نشے میں مبتلا ہے جو جوئے میں مبتلا ہے جو جس طرح بھی افعال قبیحہ میں ملوث ہے مولا ان افعال قبیحہ سے ہمارے بچوں کو دور رکھنے کی توفیق عطا فرما دور رہنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین ہمارے بچوں پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما الہ العالمین اس وقت جامعہ نگر کے اندر جو فتنہ اقتدار اس وقت پورے ملک کے اندر پوری دنیا کے اندر فتنہ اقتدار میں جو بچے اور بچیاں مبتلا ہے مولا اس فتنے سے ہمارے بچے اور بچوں کی حفاظت فرما جو ہمارے بچے راہ گم گشتہ ہے راہ سے بھٹکتے ہوئے مولا انہیں ہدایت صراط المستقیم پر گامزن فرما الہ العالمین یہاں پر جلوس میں جتنے حاضر ہیں ان کے جو بھی عزیز رشتہ دار اس رخصت ہوئے ان تمام کے گناہوں کو معاف فرما انہیں درجے بلند عطا فرما الہ العالمین بالخصوص اس جلوس محمدی میں جو بھی مستحب بات ہم کر رہے ہیں جو بھی مستحسن امور انجام دے رہے ہیں جو بھی درود پاک پڑھ رہے ہیں سلام پڑھ رہے ہیں نیک اعمال کر رہے ہیں ان تمام کا ارسال ثواب علامہ یاسر اختر رضوائی مقبول احمد صادق رضوائی الہ العالمین عتیق الرحمان باؤ بھائی عبد الباری بھائی یا جتنے بھی اہل سنت اکیڈمی کے اس دنیا سے چلے گئے یا انجمن رضا کے اس دنیا سے چلے گئے یا جلوس میں شامل جو ہونے والے تھے اس دنیا سے چلے گئے ان تمام کے ارواح کو پیش کرتے مولا قبول فرما الہ العالمین ہم سبھی کو جو محبت رسول میں حاضر ہیں اسی طرح نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا نبی کی سنتیں جو مردہ ہو رہی ہیں اس
پر لوگ عمل نہیں کر رہے مولا ان مردہ سنتوں کو ہمیں پھر سے زندہ کرنے کی توفیق و جذبہ عطا فرما الہ العالمین ہم سبھی کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عادتیں جو مبارکہ ہے انہیں اپنانے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان کے اصحاب کے نقش قدم پر چلنے والا بنا الہ العالمین محبت رسول میں حاضر ہے مولا محبت رسول کامل تب ہوتی ہے جب ہم لوگ نمازی بنیں گے الہ العالمین ہم سب کو نماز پڑھنے کی ذوق اور شوق عطا فرما ہماری جملہ دعاؤں کو پیارے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما جو جس نیت سے ارادے سے حاضر ہے مولا اس کے اس حسن نیت کو قبول فرما اس کی جائز ارادوں کو پورا فرما رزق میں الہ العالمین بڑوتری پیدا فرما الہ العالمین ہماری روزی میں رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرما ہم سب کو رزق حلال عطا فرما رزق حرام سے ہم سب کی حفاظت فرما الہ العالمین اس جلوس محمدی کو سوارنے میں سجانے میں جن تحریکوں نے تنظیموں نے جن لوگوں نے فردن فردن حصہ لیا یا اجتماع حصہ لیا مولا ان کے حصہ لینے کو قبول فرما اور ہماری دعاؤں کو نبی کریم کے صدقے میں قبول فرما وصلی اللہ تعالی علی کل خدمی ونور یغشی محمد والی وصحبی وازواجی واہل بیتی اجمعین ورحمتک یا ارحم الراحمین خصوصی طور پر پرشاسن کا ہم تمام لوگ تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے بڑی محبتوں کے ساتھ اس جلوس کو کامیاب بنا رہے ہیں اور خصوصی طور پر ہیلتھ نیٹ اکیڈمی کی طرف سے پرشاسن کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں تمام لوگ ایک آواز کے ساتھ نبی آخری زمانے کی میلاد کی نعرہ لگائے نعرہ تکبیر سب لوگ مل کر کے نعرہ لگائے نعرہ تکبیر کی آمد دلدار کی آمد نعرہ